یہ دیکھیں جی, یہ دیکھیں, یہ مگ ہے, یہ شکار اویلیبل ہے جی سرگودا کے علاقے میں, آپ کو بھی یہ مل سکتا ہے جی, لیکن یہ فار سیل نہیں ہے. یہ آج ہم نے شکار کیا ہے جی, یہ مگ ہے, اس کی صفائی کر رہے ہیں, اب اس کو فریز کر کے فریج میں رکھیں گے, پھر ہم اس کو کھائیں گے. یہ جی پیکوک گولڈن ہے, یہ مرغابی کی ایک نسل ہے جی, سائبیریا کے علاقے سے آتی ہے یہ مرغابی, یہ والی. ہم اس کو بھی صاف کر رہے ہیں, تو یہ اس کی ٹانگ پہ فائر لگا ہے, دیکھیں جی ٹانگ اس کی بس لٹک گئی ہے. یہ پیکوک مرغابی ہے جی, یہ بہت نایاب نسل ہے, یہ پاکستان میں بہت کم ملتی ہے, لیکن ہماری خوش قسمتی آج ہمیں یہ ملی ہے. اس کو ہم صاف کر رہے ہیں, صاف کر کے اس کو ہم فریج میں رکھیں گے, فریج کریں گے. کسی دوست ساتھی بھائی کو چاہیے ہو تو ہم سے کانٹیکٹ کریں. یہ جی پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑی مرغابی ہے جی, یہ اس کا تقریباً 2.5 کلو وزن ہے جی, اس کو نیل سر بولتے ہیں. اب چونکہ موسم اس کا جا رہا ہے, پورے موسم میں یہ مرغابی اس وقت پاکستان میں نہیں آئی, لیکن اس بار پاکستان میں یہ مرغابی آئی ہے اور ہم نے یہ شکار کیا. اب ہم آپ کو دکھاتے ہیں مگ.